خاص بات میں اب وقت ہو چلا ہے ای ٹی وی کی مہم کا، ملک کے بعد بیٹیوں کی حوصلہ افزائی کے بغیر ادھوری ہے۔ آج آپ کو ملواتے ہیں تریپورہ کی اسمیتا پال سے۔ ترکی میں حال ہی میں ہوئی جمناسٹ عالمی اسکول چیمپئن شپ میں اس بیٹی نے ہندوستان کی نمائندگی کی، ساتھ ہی ملک کی اس ابھرتی جمناسٹ کو گیل انڈیا نے 2,00,000 روپے گرانٹ اور اگلے 2 سال کے لیے 20,000 روپے مہینے کی اسکالرشپ دینے کا اعلان کیا ہے۔ 15 سال کی اسمیتا 2015 میں کولکاتا نیشنل اسکول گیمز میں کانسے کا تمغہ جیت چکی ہیں، اور اس سے پہلے وہ جونیئر نیشنل چیمپئن شپ میں 3 گولڈ اور 1 سلور بھی اپنے نام کر چکی ہیں۔ اسمیتا کے والد مزدوری کرتے ہیں اور ماں لوگوں کے گھر و نیمی کام کرتی ہیں۔ اسمیتا ملک کی دوسری دیپا کرماکر بننے کا خواب دیکھ رہی ہیں۔ یہ بیٹی ملک کا وقار ہے اور ہمیں ان پر فخر ہے۔